كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا تمام قسم کی تعریفات اور حمد و ثنا اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جو تمام کائنات کے خالق مالک اور رازق ہیں جو اپنے بندوں پر بے شمار انعامات کرنے والے ہیں جو ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ ہی رہیں گے نہ جن کی ذات میں کوئی شریک ہے نہ جن کی صفات میں کوئی شریک ہے حمد و ثنا کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جنہیں تمام کائنات کا حادی رہنما مقتدا پیشوا رہبر امام بنا کر بھیجا گیا اور جن کے قلب اطہر پر اللہ رب العزت نے اپنی آخری کتاب حمید کو نازل فرمایا حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد لاکھوں رحمتیں ہوں آپ کے صحابہ پر امت کے ادیبوں پر امت کے شہیدوں پر واعظین پر مبلغین پر مصنفین پر کہ جن کی وجہ سے اسلام ٹھیک اور مکمل حالت میں ہم تک پہنچا وہ تو سامعین گرامی قدر گزشتہ چند ماہ سے آپ کے سامنے حضرت عمر کی سیرت کے حوالے سے ان کی سیرت کے مختلف پہلوؤں کو آپ کے سامنے اجاگر کیا جا رہا ہے سچی بات تو یہ ہے کہ حضرت عمر کی سیرت کو جس طرح بیان کیا جانا چاہیے اس کا حق ادا نہیں ہو رہا لیکن چونکہ بہت سے خطبات اس موضوع پر ہو گئے ہیں اس لیے ہم اس موضوع کو چاہتے ہیں کہ رمضان سے پہلے کور کر لیا جائے اور اس کے بعد دیگر خلفاء راشدین کی سیرت کا تذکرہ رمضان کے جمعوں کے بعد شروع کیا جائے حضرت عمر کی سیرت کے اندر بہت سے پہلو آپ کے سامنے رکھے ان پہلوؤں میں سے ایک پہلو یہ بھی ہے کہ حضرت عمر عدل اور انصاف کیسے کرتے تھے اس حوالے سے بہت سی باتیں ان کے بیٹوں کے حوالے سے ان کے فیصلے عمر کو بدلتا دیکھ کر اس نے یہ ارادہ کیا کہ اب تو شام تک مسلمان پھیل چکے ہیں مجھے بھی اسلام قبول کر لینا چاہیے میری بھی عزت میں اضافہ ہوگا میں حضرت عمر کے پاس جاتا ہوں حضرت عمر نے اس کا ویلکم کیا وہ بہت بڑی فوج لاؤ لشکر کے ساتھ آیا حضرت عمر کے پاس کئی دن ٹھہرا حضرت عمر نے اس کی مہمان نوازی کی بڑا اچھا معاملہ کیا حضرت عمر سے اجازت چاہی کہ میں خانہ کعبہ جانا چاہتا ہوں حضرت عمر نے اجازت دی دوران طواف اس جبلہ نامی حکمران کا پاؤں کسی بدوی کے پاؤں کے نیچے آ گیا ایک بدوی صاحب بھی تھے وہ بھی طواف کر رہے تھے تو ان کا جو جبا تھا اس حکمران کا وہ ایک بدوی صحابی کے پاؤں کے نیچے آ گیا اس کو ٹھوکر لگی وہ گرنے لگا یا بعض روایات کے اندر اس کے پاؤں کے اوپر ان بدوی صحابی کا پاؤں آ گیا اس نے غصے میں آ کے تھپڑ مار دیا تھپڑ مارنا تھا اس بدوی عرب کا ناک پھوٹ پڑا وہ حضرت عمر کے پاس مدینہ میں آ کے مقدمہ لے آیا کہ حکمران بنا پھرتا ہے میرے منہ پہ حرم کے اندر تھپڑ مارا ہے اس کا مجھے بدلہ چاہیے حضرت عمر پتہ بھی ہے کہ بھی تعالیٰ تعالیٰ اسلام قبول کیا ہے نیا حکمران ہے اس کو طلب کیا سارا معاملہ اس کے سامنے رکھا گیا کہ یہ واقعہ ہوا اس نے کہا میں بادشاہ ہوں اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی اس نے میرے جبے کے اوپر پاؤں کو رکھا میں نے اس کو بدلے میں تھپڑ مارا میری غلطی تو اسی کی حضرت عمر نے کہا تو نے اقرار کر لیا اپنے جرم کا اب دو ہی حل ہے یا تجھے بدلے میں تھپڑ مارا جائے گا سب کے سامنے یا تو اس بندے کو قصاص یا دیت دے کر پیسے دے کر راضی کر لے یا پیسے کے بغیر معافی مانگ کے راضی کر لے یہی اسلام کا شرعی اصول اور طریقہ ہے اس نے کہا عجیب و غریب بات ہے میں نے تو اسلام کو قبول کیا تھا اس لیے کہ میری عزت میں اضافہ ہوگا یہ کیا معاملہ ہے اسلام میں آنے کے بعد آپ مجھے ذلیل کرنا چاہتے ہیں میں ایک علاقے کا حاکم ہوں میں ایک علاقے کا والی ہوں حضرت عمر نے کہا اسلام میں جتنی عزت تیری ہے اتنی ہی عزت ایک عام مسلمان کی ہے اگر اس کو منا لے گا بچ جائے گا کہا میں اگر عیسائیت کو دوبارہ قبول کر لوں میرے پاس کیا یہ آپشن موجود ہے
حضرت عمر نے کہا تیرے پاس یہ آپشن موجود ہے, عیسائیت کو قبول کرے گا صبح ہم اٹھیں گے تیرا سر قلم کر دیں گے, تو مرتد ہو گیا اسلام سے منہ پھیر لیا, گھبرا گیا, کہا مجھے مہلت دی جائے, مجھے مہلت دی جائے. میں کچھ رات سوچتا رہتا, حضرت عمر نے کہا رات کو سوچ. سوچ بچار کی چکر میں ایک اس نے ایک پینترا بدلا اور رات کو رات فرار ہو گیا, اور خود اپنے اس واقعے کے بارے میں عربی کے مشہور اشعار ہیں اس نے لکھے, جس کے اندر حضرت عمر کے عدل کا تذکرہ کیا, اور فرار ہونے کے بعد ساری عمر پچھتاتا رہا کہ کاش اس دن میں اس بدبی کو منا لیتا, اس طرح دنیا میں ذلت رسوائی گوشہ نشینی اور چھپ چھپا کے زندگی نہ گزارنی پڑتی. یہ حضرت عمر کا عدل و انصاف ہے. اور حضرت عمر کئی مرتبہ میرے دل میں ایک خیال آتا ہے, بات ساتھی یہ بات بھی کرتے ہیں حضرت علی کے حوالے سے, کہ حضرت علی کا حضرت عمر کے ساتھ بہت سے لوگوں نے پروپیگنڈا جو بنایا ہوا, یہ معاملہ خراب تھا. نعوذ باللہ, آپ کو پتا ہے حضرت عمر و ابو بکر کے بارے میں جو حدیث ہے کہ یہ جنت کے ادھیڑ عمر لوگوں کے سردار ہیں, اس کے راوی کون ہیں؟ اس کے راوی حضرت علی ہیں. اور حضرت علی کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا تھا جب تک ابو بکر و عمر زندہ رہے تم نے میری اس راز کو افشا نہیں کرنا, اور حضرت علی کی امانت اور دیانت کے اوپر قربان جائیے. ابو بکر بھی دنیا سے جا چکے ہیں, عمر بھی دنیا سے جا چکے ہیں, علی چاہتے تو اس حدیث کو بیان نہ کرتے, چاہتے تو نہ بیان کرتے, لیکن عمر کے جانے کے بعد بیان کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی سے یہ وعدہ لیا تھا, اور علی نبی کے راز کو آج افشا کرتا ہے کہ ابو بکر و عمر جنت کے ادھیڑ عمر لوگوں کے سردار ہیں. حضرت علی کہہ رہے ہیں تم نے حضرت علی اور ابو بکر اور عمر کی لڑائی بنائی ہوئی ہے, حضرت علی کا مقام و مرتبہ کم نہیں ہے. حضرت علی کے بارے میں ایک روایت, انشاءاللہ جب موقع آئے گا بات آئیے تو کہہ دیتا ہوں, حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے یہ احادیث سنی ہے قمے والی, ابو موسیٰ شریف والی مشہور روایت ہے, ابو بکر کو جنت کی بشارت, عمر کو جنت کی بشارت, عثمان کو. اسی طرح کی ایک اور روایت موجود ہے, کتنی عظیم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہی تو آسمان سے آ رہی ہے نا, خود تو بول ہی نہیں سکتے, اللہ کے حکم سے بولتے ہیں, اللہ کی مرضی کے تابع ہو کے بولتے ہیں, بالفرض کوئی اجتہاد کر بھی لیں اللہ کی نگرانی اس اجتہاد میں بھی موجود ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں, ابھی جو شخص آئے گا وہ جنتی ہوگا. کیا دیکھا صحابہ نے حضرت ابو بکر آ رہے, پھر کہا اب بھی جو شخص آئے گا جنتی ہوگا, کیا دیکھا حضرت عمر آ رہے ہیں. تیسری مرتبہ فرشتہ آیا, پھر خبر دے رہا نبی کریم کو, نبی کریم کہہ رہے ہیں اب بھی جو شخص آئے گا جنتی ہوگا, اور ساتھ ہی چادر اوپر لیتے ہیں اور اللہ کو کہتے ہیں اللہ ابو تو علی کو بھیج دے, اللہ ابو تو علی کو بھیج دے, اللہ ابو تو علی کو بھیج دے, وہی مل چکی ہے, تیسرا آنے والا بھی جنتی ہے. اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں اب تو علی کی باری آئے, اب تو علی آئے, اور دیکھنے والوں نے دیکھا اللہ کی قسم آ رہے ہیں تو حیدر کرا رہا ہے حضرت علی کا. کیا یہ تم لوگوں نے فلسفہ گڑا ہوا ہے؟ نعوذ باللہ, آپس میں اختلاف. حضرت عمر چادر باندھ رہے ہیں, چادر یمن سے چادریں آئیں, صحابہ کو چادریں بانٹنا شروع کر دی, چادر بانٹتے بانٹتے ساری چادریں ختم ہو گئی. اسی اثنا میں حضرت حسن و حسین باہر آئے ہیں, حضرت عمر نے ان کو دیکھا, ان کے خوبصورت چہروں کو دیکھا, وہ اچھل رہے ہیں, کھیل رہے ہیں, نکل رہے ہیں, آگے پیچھے دوڑ رہے ہیں. حضرت عمر نے صحابہ کو اکٹھا کیا, کہا اللہ کی قسم آج صدقہ تو کیا ہے, اور حضرت عمر کی عادت تھی آپ کے سامنے پہلے بھی رکھی ہے, حضرت عمر صدقہ کر دیا کرتے تھے, مال اپنے پاس رکھتے ہی نہیں تھے, جتنا مرضی بڑا مال آتا, 5 لاکھ درہم آئے, 60 لاکھ درہم آئے, ایک ایک دن میں ایک ہی نشست میں سارے اللہ کی راہ میں خرچ کر دی, ساری چادریں دے دی, خوش بھی ہوتے تھے. کہا آج دل میں خوشی نہیں ہے. صحابہ نے پوچھا کیا وجہ ہے, آج آپ خوش نہیں ہیں. پوچھی کرنا دلان تھوڑی بات, آج آپ خوش نہیں ہیں. حضرت عمر نے کہا اللہ کی قسم چادریں بانٹ چکا ہوں, حسن و حسین کو چادر نہیں دی, دل میں تسلی پیدا نہیں, دل میں اطمینان پیدا نہیں ہوا, اور یمن کے حاکم کو خط لکھا کہ فی الفور
سب سے عمدہ یمنی جو چادروں کو بھیجا جائے. دیر رفتار گھوڑے گئے, جب چادریں آئیں حسن و حسین کو مل گئی. حضرت عمر نے کہا میرے دل کو قرار آئے. لوگو تم نے یہ فلسفے کھڑے ہوئے ہیں ان صحابہ کی, یہ بھی بات یاد رکھی. صحابہ آپس میں ایک دوسرے کے بارے میں جو بات کہیں ان کا مقام و مرتبہ اپنا ہے, یہ مشاجرات ہے آپس میں. ان کا کوئی بھی معاملہ ہو میری اور آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے, کوئی مقدمہ نہیں ہے. ہم ان کے اختلافات کے اندر بھی اپنی رائے کا اظہار کریں. وہ دونوں بخشے ہوئے ان دونوں کے گناہ معاف ہیں. آپ کے سامنے یہ بات متعدد بار رکھ چکا ہوں. آپ اور میں سونا چاندی ہیرے جواہرات کتنے بڑی تعداد میں خرچ کریں, اوہد پہاڑ سے زیادہ بڑا ڈھیر ہو کس کا, ہیرے کا, سونے کا, چاندی کا. آپ اور میں امتی اوہد پہاڑ 9 کلومیٹر بڑا, کتنا اونچا, اتنا بڑا ڈھیر اللہ کی بارگاہ میں خرچ کر دیں خلوص نیت کے ساتھ بغیر ریاکاری کے. اور ایک صحابی آدھ مٹھ نصف مد گندم خرچ کرے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہارے اوہد پہاڑ کا جتنا اجر و ثواب ہے اس نصف کو بھی نہیں پہنچ سکتا. تم صحابہ کے بارے میں زبان درازیاں کرتے ہو, صحابہ کے آپس کے جو مقدمات ہیں یا مشاجرات ہیں یا اختلافات ہیں ان کے اندر تم فیصلہ ہو. تم نے اور میں نے فیصلہ کرنا, ہماری کیا اوقات ہے, ہم فیصلہ کریں گے. اللہ کی قسم اہل سنت و جماعت کا اجماع اس بات کے اوپر کہ صحابہ کے مابین اگر کوئی بات ہوئی بھی ہو, اگر کوئی بات ہے, اب تو یہ افسانے گڑے ہوئے ہیں, بالفرض تمہاری بات باندھ بھی دیجیے تو آپ اور میں فیصلہ نہیں, آپ اور میں نے فیصلہ نہیں کرنا. مغیرہ بن شعبہ کے بارے میں, مغیرہ بن شعبہ کے بارے میں پلان ہوا, ان کے اوپر تہمت لگائی گئی زنا کی, 4 گواہ تیار کیے گئے باقاعدہ طور پہ مغیرہ بن شعبہ کے بارے میں. حضرت عمر نے ان سے کوشچننگ شروع کی, 3 گواہوں نے گواہی دے دی, چوتھے گواہ کے ساتھ جب بات پرس ہوا اس کا ضمیر جاگ اٹھا. اس نے کہا نہیں اللہ کی قسم میں مغیرہ بن شعبہ کے بارے میں گواہی نہیں دوں گا. حضرت عمر کی آنکھوں میں پانی آنا شروع ہو گیا, کہا اللہ تیرا شکر ہے, اللہ تیرا شکر ہے تو نے صحابہ کی عزت و عصمت کو محفوظ کر, تو نے محمد رسول اللہ کے صحابیوں کی عزت کی حفاظت کی ہے. لوگو یہ کہاں سے فلسفے آئے آپس کے اختلاف کے. میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کتنی عظیم بات تھی, حضرت علی کے ماتھے کو حضرت عمر نے چوما, اس بات پہ علی ناراض ہوئے تھے کہ علی کا ہاتھ کھایا گیا, صرف یہ کہا صرف یہ کہا. عمر آپ نے انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا, میں بھی ملزم تھا وہ بھی ملزم تھا, آپ نے مجھے میری کنیت ابو الحسن سے پکارا, یہ اس ملزم کا بھی حق تھا اس کو اس کی کنیت سے پکارا جاتا. حضرت عمر نے بدلے میں ماتھا چوم کے کیا کہا تھا, اللہ مجھے اس زمین پہ زندہ بند رکھی جس زمین پہ علی موجود نہ. تم نے علی اور عمر کی فتنے اور فسادات اور من گھڑت باتوں کو بیان کیا. حضرت علی ساری زندگی حضرت عمر کے وزیر رہے ہیں اور حضرت علی کی رائے کا احترام بھی کیے مقدمات کے اندر. آج بھی وہ مقدمہ تاریخ کے اوراق کے اندر صحیح روایات کے ساتھ موجود ہے, صحیح سندوں کے ساتھ موجود ہے. ایک مجنون عورت نے برائی کا ارتکاب کر لیا, حضرت عمر امور خلافت میں مصروف تھے, مقدمہ لایا گیا, کہا ایک فلاں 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 عورت ہے اس نے برائی کا ارتکاب کیا ہے, اقرار کرتی ہے. حضرت عمر نے کہا اس کو رجم کر دیا جائے. حضرت علی پاس بیٹھے, کہا عمر آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں سنی, رفیع القلم علی الثلاثہ, 3 لوگوں کے اوپر قلم کو اٹھا لیا جاتا ہے, جو سویا ہوا ہو, جو نبالغ ہو, اور وہ جو پاگل ہو جائے, مجنون ہو جائے, بے عقل ہو جائے, دماغی مریض ہو جائے, اس کے اوپر قلم نہیں چلتا. جب اللہ کے فرشتے برائی نہیں لکھ رہے آپ اس کو کیسے رجم کریں گے. حضرت عمر نے کوئی اپنے سامنے کوئی تعصب کا مظاہرہ کیا کہ علی نے کہہ دیا تو بات نہیں مان لی, کیا کہا, علی تیرا شکریہ تو نے بر وقت مجھے ٹوکا. عمر علی کے مطابق فیصلہ کرتا ہے اور اسی کے اوپر بس ہے. ایک مرتبہ باقاعدہ طور پر ایک صحابی حضرت عمر کے پاس آئے, کہا میں نے یہ فیصلہ علی سے اور حضرت زید سے کروایا. حضرت عمر نے کہا کیا فیصلہ کروایا, سارا سنا. کہا اگر یہ فیصلہ میں کرتا تو یوں یوں کرتا. کہا آپ تو امیر المومنین ہیں,
آپ تو خلیفہ المسلمین ہیں, آپ ابھی اپنا فیصلہ جاری کریں, ابھی آرڈیننس جاری کریں. درہ نکال لیا, کیا کہا؟ اپنی بڑائی ظاہر کی, کہا ہم اصحاب رسول اجتہاد میں ایک برابر ہیں. اس مسئلے کا اصل قرآن اور سنت میں موجود نہیں ہے, اس لیے جو علی کی رائے ہے عمر اس کے اوپر اپنی رائے کو مسلط نہیں کرے گا. بات سمجھ آئیے؟ جو مسئلہ قرآن اور سنت سے ثابت ہو رہا ہو اس کے اوپر تو عمر آرڈیننس جاری کرے گا, لیکن جو مسئلہ اجتہادی ہے اجتہاد کے اندر عمر اور علی کے مابین کوئی بڑا اور کوئی چھوٹا نہیں. آپ اور میں نے کیسی کیسی باتوں کو بنایا ہو. یاد رکھیے عدل و انصاف کے اندر حضرت عمر کے بہت سے فیصلے ہیں, سیرت کے اور بھی بہت سے فیصلے ہیں. انشاءاللہ کوشش کی جائے گی ان کو جلدی جلدی آپ کے سامنے رکھا جائے اور بات کو حضرت عمر کی شہادت کی طرف لے کے جایا جائے. اور یہ بات آئی ہے تو سن لیجیے, یہ بات بھی حضرت عمر اپنی شہادت سے آگاہ تھے ہو جاتے. بہت سی روایات اس بات کے اوپر دلالت کرتی ہیں. ایک احد کے پہاڑ کے اوپر والی, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اس کو احد ٹھہر جا تیرے اوپر ایک نبی ہے ایک صدیقہ دو شہید ہیں, اور حضرت محمد رسول اللہ حضرت ابو بکر کے علاوہ اس پہاڑ کے اوپر حضرت عمر اور عثمان موجود تھے. یہ بات انہوں نے سنی بھی تھی لیکن خود کئی مرتبہ حضرت حذیفہ سے بھی پوچھا کرتے تھے. یہ واقعہ بھی موجود ہے. حذیفہ وہ فتنوں کے بارے میں روایت کس کو معلوم ہے؟ صحابہ کا ابن محاطب ہو کے کہا, حضرت حذیفہ نے ہاتھ کھڑا کیا مجھے معلوم ہے. حذیفہ تو بڑا دلیر ہے, بیان کر کہا انسان کے جتنے بھی فتنے ہوتے ہیں روزے صدقہ زکات سے اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے, جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں. کہا میں اس فتنے کی بات نہیں کرتا, اس فتنے کی بات کرتا ہوں جو سمندر کی لہروں سے بھی زیادہ تیز ہوگا, دریا کی روانی سے بھی زیادہ تیز ہوگا, موسلادار بارش سے بھی زیادہ تیز مسلمانوں پہ اڑے گا. کہا آپ کو اس فتنے سے کیا خطرہ ہے؟ مجھے کیوں خطرہ نہیں ہے؟ آپ کے اور اس فتنے کے درمیان ایک دروازہ ہے. عمر نے کہا دروازہ کھلے گا یا ٹوٹے گا؟ کہا ٹوٹے گا. حضرت حذیفہ یہ روایت بیان کر رہے ہیں. صحابہ پوچھتے ہیں کیا عمر کو اس دروازے کا پتا تھا؟ کہا اللہ کی قسم ایسے ہی پتا تھا جیسے مجھے پتا. اور وہ دروازہ کون تھا؟ وہ دروازہ خود حضرت عمر تھے. کہ جب وہ دروازہ ٹوٹ جائے گا اسلام میں فتنے عمر آئیں گے, اور فتنے اس وقت تک ختم نہیں ہوں گے اس وقت تک مکمل طور پہ اصلاح کا دور آتا ہے. ایک گروہ ہمیشہ حق کے اوپر امت میں قائم رہے گا, یہ حدیث موجود ہے. ہر دور میں ہر لمحے میں 1400 برس میں ایک بھی انقطاع نہیں ہوگا, ایک گروہ ضرور ایسا ہوگا, اور یہی حق کے گروہ کی نشانی ہے. یہ نہیں کہ کوئی گروہ 1300 سال بعد پیدا ہوا, 1200 سال بعد, 1100 سال بعد, ایک گروہ قیامت تک ہمیشہ حق کے اوپر قائم رہے گا لیکن مکمل طور پہ فتنے ختم نہیں ہوں گے. حضرت عمر کی شہادت کے بعد وہ فتنے ختم ہوں گے جو حضرت عیسیٰ کے دور میں امام مہدی کے آنے کے بعد پھر خلافت اسی طرح قائم ہوگی جس طرح حضرت عمر کے دور میں. تو میں کہہ رہا تھا حضرت عمر کو اپنی شہادت کے بارے میں بھی علم تھا. حضرت مالک کا مشہور حال کیا دیکھا انہوں نے؟ خواب میں دیکھا سارے لوگوں کے اندر 3 ہاتھ حضرت عمر لمبے ہیں. خواب میں پوچھا کیوں لمبے ہیں؟ خواب میں آواز آئی کیونکہ یہ خلیفہ بنے گا, ابھی حضرت ابو بکر کا دور تھا, ان کو شہید کیا جائے گا, یہ دین کا کوکا وغیرہ. یہ باتیں انہوں نے خواب میں دیکھی. حضرت ابو بکر کو بیان کیا, حضرت ابو بکر نے فوراً حضرت عمر کو بلایا, کہا دیکھو مالک نے کیا حال دیکھی ہے. کہا کیا حال دیکھی ہے؟ کہا میں نے خواب میں دیکھا آپ کو خلیفہ بنایا جائے گا. حضرت عمر کو غصہ آ گیا, کہا مجھے خلیفہ بنانے کی بات کرتا ہے جبکہ دھرتی کے اوپر ابو بکر زندہ ہو. اور حضرت عمر خود اپنے بارے میں کئی مرتبہ آپ کے سامنے یہ بات رکھ چکا, کہا کرتے تھے اللہ رب العزت مجھے زندہ نہ رکھنا اگر میرے دل میں کبھی بھی خیال پیدا آئے کہ میں ابو بکر سے افضل, مجھے زندہ نہ رکھنا, اس دن سے پہلے موت دے. حضرت عمر کو, اور اسی لیے حج کے دوران حضرت عمر نے دعا بھی مانگی. حضرت عمر کی دعا معروف ہے, اللہ تعالیٰ مجھے شہادت کی موت دے اور دے بھی مدینہ الرسول میں. اور پھر اپنے صحابہ کو کہا کرتے تھے کہ مجھے شہادت پتہ نہیں کیسے آنی, مجھے شک ہے کہ مجھے آنی شہادت ہے, لیکن میں سوچتا ہوں میں جہاد میں جاتا نہیں, اور بارہا کوشش کی کہ جہاد پہ جائیں. جہاد پہ جانے سے بھی کس نے روکا؟ حضرت علی. آپ خلیفہ ہیں, آپ کو فارس کے خلاف میدان میں نہیں نکلنا چاہیے, مسلمانوں کی ہوا اکھڑ جائے گی.
अभी मदीना में है, अल्लाह की कसम अजीबोगरीब वाकयात है, सीरत उमर पढ़ी जाए तो इंसान की अकल दंग रह जाती है। हैरत अंगेज वाकया है कि नहीं? एक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो चलो रोग सही हदीस मौजूद है, एक माँ की मुसाफत में था, एक माँ की मुसाफत से मुराद क्या है, उस दौर में पूरी दुनिया का सफर तेज रफ्तार घोड़ा एक माँ में लगा सकता था, क्या मतलब पूरी दुनिया के ऊपर नबी करीम का रोग था। हजरत उमर अभी मदीना में है, ईरान से लड़ने नहीं गए, रुस्तम ने फजर की नमाज के अंदर जब अजान हुई सफे आमने सामने, क्या अल्फाज के तरीक में मौजूद है, आज भी मौजूद है, कहा ये जो अजान है ना, ये जो आवाज आ रही है, मुझे लगता है ये उमर की आवाज है जो अपने लश्कर को अक्ल व शऊर दे रहा है। वो जाहिर गुमराह था, नऊज़ बिल्लाह, अक्ल व शऊर तो अल्लाह देता है, लेकिन वो इतना हैबत होता उमर मदीना में बैठे हुए हैं और वो ईरान में लश्कर के सामने खड़ा होकर अजान सुन के कांप रहा है, ये उमर अपने लश्कर को अकल और शऊर दे रहा है। यही वो जगह है, यही वो जगह है कि उमर मदीना में है और जब जोहर की अजान हुई, पहले तो फजर की नमाज के वक्त रुस्तम डर गया, कहा ये तो हलचल मच चुकी है, सफे सीधी हो रही है, हम पे हमला होने लगा, उठो उठो। जसूसों ने कहा ये हमला नहीं होने लगा, ये तो नमाज मुसलमान अदा करते हैं। जोहर की जब अजान हुई ना, जोहर की अजान की आवाज सुन के रुस्तम के तरीही अल्फाज है, कहता है अल्लाह की कसम उमर मेरा कलेजा चबा रहा है, ये अल्फाज मैं अपने कानों से सुन रहा हूं और मुझे लग रहा है उमर मेरे कलेजे को चबा रहा है, ये जो शाहबंदी हो रही है इसको देख के खुद रुस्तम जो बहुत बड़ा सरदार था, सिपाहसालार था, बहादुर था, ईरान में उससे ज्यादा दलेर शख्स मौजूद नहीं था, मुसलमानों की सिर्फ शाहबंदी देख के जो होती, कहता मेरा कलेजा कट रहा है, मेरा कलेजा छलनी हो रहा है, मेरा पिता पानी हो रहा है। जब पहले सिपाहसालार डर जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत मुसलमानों की यह हैबत ये रखी है और ये अल्लाह का फ़ज़्ल व करम है, ये हैबत अल्लाह ने आज भी मुसलमानों की रखी, आज भी तहज्जुद गुजार मुसलमान हो, सिर्फ नबी करीम के मुताबिक दाढ़ी रखी हो, सिर्फ नबी करीम के मुताबिक पगड़ी पहनी हो, सिर्फ उसका हुलिया नबी करीम जैसा हो, टखनों से ऊंची शलवार हो, अल्लाह की कसम मदीना में चाहे रहता हो, चाहे अफगानिस्तान में रहता हो, चाहे इराक में रहता हो, चाहे लीबिया में रहता हो, उसकी हैबत पेंटागन में महसूस की जाती है। ये पांचों के ऊपर रखते हैं, एक अजीब बात है, पेंटागन का ये एक तजरी है कि जो बंदा मुसलमानों में नबी का हुलिया बना लेता है, सिर्फ हुलिया आदात की बात नहीं हो रही, देखिए उनका थिंक टैंक क्या है, कहता है जो बंदा नबी का हुलिया बना लेता है ना मुसलमानों में, गोया वो दुनिया से बेरहमती का ऐलान कर देता है। क्यों? वो अपने टहने के ऊपर शलवार करके दुनिया का ठोकर मारता है। ये वो लोग कहते हैं, सिर्फ टहनों से उनकी शलवार हो जाए, यहां पे बैठे हुए हम अल्लाह के फजल करम से मुसलमानों का रोग पेंटागन में महसूस किए, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की अता है। किस वजह से? सिर्फ नबी के हुलिये को बनाने की वजह से। और अगर हम सीरत बना ले, अल्लाह की कसम अगर नबी करीम की सीरत को अपना लिया जाए, सूरत को सिर्फ नहीं, सूरत को अपनाना भी बहुत बड़ी बात है, सूरत को अपनाने के ऊपर भी अफगानिस्तान पे हमले हुए हैं, इराक में हमले हुए हैं, लीबिया में हमले हुए हैं, एक तहज्जुद गुजार अमरीका के लिए क्या नुकसान कर सकता है, लेकिन अमरीका उसकी हैबत से कांपता है, हमले करता है, और अगर सीरत अपना ली जाए फिर क्या इंकलाब आएगा? असल इंकलाब आएगा ही तब अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत के साथ साथ उनकी सीरत को और उनके अस्हाब की सीरत को अपनाया जाए। हजरत उमर है, अदल इंसाफ और ऑर्डिनेंस कैसे कैसे जारी किए, ये एक लंबा बाब है, मुख्तसर से वक्त में आपके सामने चल तेजी से बातें रखता हूं। एक रात गश्त कर रहे हैं, बहुत अजीब वाक्य है अरबी अदब का, अरबी लुगत का, एक सहाबी है तो आप रात को गश्त कर रहे हैं, उनके कान में आवाज पड़ती है, एक औरत कह रही है शेर पढ़ी, और शेर ऐसे हैं जो बरसरे मिंबर अगर हमारे माशरे में बयान किए जाए तो शायद इन्हें बुरा समझे, मफ़हूमन बयान करता हूं कि मैं यहां पे अकेली हूं, हम मेरा जिहाद पे गया हुआ है, अल्लाह अगर तू पहले आसमान पे ना होता तो शायद ये औरत बुराई का इंतकाम करती,
इस दर्द में उसने शेर पड़े हजरत उमर बाहों के बाहर रोना शुरू हो गया। दौड़ते हुए कह रहे कहा हफ्सा कितनी देर तक औरत अपने हाथ से दूर रह सकती है। कहा बोल भर दो। चार माह दस दिन चार माह का ऑर्डिनेंस जारी किया। हजरत उमर ने इस औरत के शार को देखकर जो दुनिया में आदमी एक कानून की हैसियत रखता है इस्लामी रियासतों में कोई फौजी शादी शुदा हो चार माह से ज्यादा ड्यूटी नहीं देता। यह हजरत उमर का ऑर्डिनेंस है। उम्मत का इतना दर्द रखने वाले हैं उम्मत का इतना ख्याल रखने वाले ऑर्डिनेंस और भी है। हजरत उमर ने देखा जादूगर है ऑर्डिनेंस जारी किया जो भी जादूगर मुस्तरद सही गवाहों से पता चल जाए कि जादूगर है सहर करता एक होता ना इल्यूजनिस्ट या मजिशियन कई ऐसे होते हैं जो नजर का धोखा देते हैं उनकी बात नहीं होती जो हकीकी काला जादू करता है। हजरत उमर ने कहा उमर का ऑर्डिनेंस है सबको कत्ल कर दिया जाए। जादूगर की सजा इस्लाम में मौत बदरिया ऑर्डिनेंस हजरत उमर ने जारी किया अगर यह हदीस से साबित है लेकिन बतौर कानून बतौर लॉ हजरत उमर ने जादूगर की सजा मौत मुकर्रर की है। आज यहां पर भी रुकी दुख की बात है कि नहीं हमारी दीवारों के ऊपर बर्रे सगीर पाक और हिंद में तो ये काम बहुत आम है। पाकिस्तान जो इस्लामी रियासत है दीवारों के ऊपर क्या लिखा होता है काला इलम काले इलम का तोड़ महबूब आपके कदमों में नाउज बिल्ला सास बहू की लड़ाई लंबे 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 आप खुद पढ़ते हैं। मैंने और आपने अपनी आंखों से ये पोस्टर देखे जादूगर अपनी कश्मीर के लिए इश्तिहार लगाते हैं इनकी सजा इस्लाम में मौत है। लेकिन ये मौत की सजा मैंने और आपने नहीं देनी ये बात मुझे ये रियासत नहीं देनी है। कई मरतबा ये जब कहा जाता है तो लोग समझते हैं शायद हमने जाके कत्ल कर देना नहीं रियासत ने मुकदमा कायम करना है रियासत ने इसके ऊपर अमद रहमत करना है। आपके और मेरे लिए तो हुक्म ये है इनको प्रमोट करना तो दूर की बात है। मैं और आप नबी करीम ने फरमाया जो किसी काहिन के पास या फरशनास के पास नजूमी के पास अर्राफ के पास सिर्फ हाथ दिखाने या अंदाजा लगवाने या अपनी शख्सियत के बारे में मालूम करने के लिए चला जाए 40 दिन तक उसकी नमाज कबूल इसका क्या मतलब है कि 40 दिन नमाज ना पढ़े नहीं पढ़ती है नमाज उसने फिर भी अदा करनी है 40 दिन तक नमाज अदा की जाएगी फर्ज लिखा जाएगा कोई अजर सवाब में नहीं मिलेगा उसकी नमाज पर कबूल नहीं किया 40 दिन पढ़ेगा तो कंसिडर होगी अगली नमाज सिर्फ पास जाने से। और आजकल अभी रिसेंट की बात है इसी हफ्ते फेसबुक के ऊपर हियाफा लगाया जाता है मशीन है फेसबुक एक कंप्यूटर मशीन है वो लिखती है अपनी तस्वीर मुझे भेजिए मैं आपकी शख्सियत के बारे में सारा हियाफा लगा नाउज़ बिल्ला लोग बेधड़क बड़े बड़े समझदार सही अकीदे के लोग फटाफट तस्वीरें चढ़ा रहे हैं और एक ही तजलिया हर तस्वीर के नीचे चल रहा है देख रहे आज फेसबुक नाउज़ बिल्ला हमारे अकीदों को हमें क्या हो गया ये अलग बात है कि किसी की शख्सियत को देख के कोई बंदा अंदाजा लगाए कुछ लोगों में मुदादा सलाहियत होती है कि देख के पहचान जाते हैं लेकिन ये खुद अंदाजा ये 70-80% दुरुस्त हो सकता है लेकिन बंदा जिस वक्त ये सोचेगा ना कि मेरा अंदाजा 100% दुरुस्त है उसने हदूद में तजावुज किया और या किसी से अंदाजा लगवाया जाए। असल मसला ये है हजरत उमर ने इस बदकीदगी के ऊपर कुल्हाड़े को चलाया का जो जादूगर नजर आए आज के बाद उमर की रियासत में जादूगर की सजा मौत। और मशहूर वाकया हजरत अबू मूसा अशअरी का ये भी हजरत उमर के दौर में हुआ और हजरत उमर ने शराबी की जो सजा 80 कोड़े मुकर्रर की उसकी एक वजह यह वाकया है। एक तमीमी नौजवान हजरत उमर के पास भागता हुआ आया हजरत उमर ने कहा यह जरूर हमें तलाश कर हाँ जी बेटा बताओ क्या बात है क्या मेरे साथ बड़ा जुल्म हुआ है क्या हुआ मैंने शराब पी अबू मूसा अशअरी ने मेरा मुंह काला किया मुझे शहर के अंदर चक्कर लगवाया और फिर लोगों को यह बात कही है कि इससे कलाम ना करना इससे मेल जोल ना रखना इसके साथ उठना बैठना ना इसके साथ तजारत ना करना इसके साथ मुआशरत के मामलात ना करना। हजरत उमर उसकी बातें सुन रहे अब तूने क्या सोचा फिर कहा मेरे दिल में 3 ख्वाहिशें हैं मेरे दिल में अबू मूसा अशअरी की इतनी नफरत आई है मेरा दिल करता है मैं तलवार निकालू उसको
قتل کر دو اور اسلامی طور پر سزا پالو, یا مجھے آپ شام بھیج دیجیے میں یہاں سے چلا جاؤں. تیسری بات یہ کہ مجھے انصاف دیا. اور بھی باتیں روایات ہوئی. حضرت عمر نوجوان کی یہ بات سن کے زارو کتاب رونا شروع کر دیتے. حضرت ابو موسیٰ شریف کو خط لکھتے ہیں, یہ حضرت عمر کا اسلوب دیکھیے, جرم سے نفرت ہے, جرم سے نفرت ہے, جرائم جرم سے بھی نفرت ہے, جرائم سے بھی نفرت ہے, لیکن مجرم سے نفرت نہیں, مجرم سے نفرت نہیں ہے, جرم سے نفرت ہے, شراب نوشی کے خلاف ہے. ابو موسیٰ شریف کو حق لکھا, کہا شراب نوشی کی سزا عمر 80 درے مقرر کرتا ہے. آج کے بعد یہ میرا آرڈیننس ہے, اگر تو نے منہ کالا کرنے کا حکم دیا یا لوگوں کو کہا اسی شرابی سے بائیکاٹ کیا جائے, اللہ کی قسم. حضرت ابو موسیٰ اشعری جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں, حضرت عمر ان کو ڈانٹ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں آج کے بعد مجھے خبر ملی تو نے اس طرح مجرم کے خلاف کاروائی کی ہے کہ وہ جرم کے اوپر ڈٹ جائے, وہ جرم کے اوپر ضد میں آ جائے, اس کو توبہ کرنے کا تو موقع نہیں دے رہا. میں ابو موسیٰ اشعری تیرا منہ کالا کر دوں, تجھے مدینہ کی گلیوں میں پھرواؤں گا. اتنے جلیل القدر صحابی کو حکم دے رہے ہیں, اور کیا کہا, اگر یہ نوجوان توبہ کرتا ہے, اپنے جرائم سے توبہ کرتا ہے اور پھر کبھی شراب نہیں پیتا, اس کی گواہی کو بھی قبول کیا جائے. یہ حضرت عمر کا آرڈیننس ہے. آج کے بعد نبی کریم کے دور میں یہ بات یاد رکھی, حضرت عمر کے بعد آرڈیننس نبی کریم کی حدیث سے ہی مستعار ہے. لوگوں نے کہا عمر نے اسی کوڑے سزا کی مقرر کر دی, بھائی کچھ تو مقرر کرنا تھا. نبی کریم کے دور میں شرابی کی سزا کیا تھی, اس کو جوتے مارے جاتے تھے, اس کو لاٹھیاں ماری جاتی تھی, اس کو ڈانٹا جاتا تھا, خبردار آج کے بعد نہیں کی. حضرت ابو بکر نے اس کی تعداد 40 کوڑے مقرر کی. حضرت عمر کے پاس جب اس طرح کے واقعات آئے, انہوں نے کہا یہ ان کے ساتھ زیادہ ظلم ہو رہا ہے. حضرت عمر کا ایک اور واقعہ شراب نوشی کے حوالے سے موجود ہے. شامی کو حق لکھا, غافر الذنب قابل التوب شدید العقاب. اللہ کی صفات بیان کر رہے ہیں کہ اللہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے, اللہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے, لیکن اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے. شامی پڑھتا جا رہا ہے, روتا جا رہا ہے, کہتا شکر ہے عمر نے میری صلاح کر دی. حضرت عمر نے کہا اپنے بھائی کو اس طرح کے جرائم میں دیکھو تو اس کو ضد نہ دلاؤ, اس کو آگ نہ دلاؤ, اس کی انا مت جگاؤ, اس کو توبہ کی طرف مائل کرو. اس لیے یہ آرڈیننس جاری کیا کہ آج کے بعد شراب نوشی کی سزا 80 کوڑے ہوں, بس اس کے بعد اس کو رہا کیا جائے گا, معاشرے میں چلے گا, پھرے گا, معاشرتی بائیکاٹ نہیں ہوگا. معاشرتی بائیکاٹ کے بارے میں حضرت عمر کا جو کلی ہے وہ آپ کا اور میرا کلیہ ہونا چاہیے. حضرت عمر نے معاشرتی بائیکاٹ کس کا کروایا تھا؟ ایک بندہ آیا حضرت عمر کو, اس کے بارے میں پہلے بھی شکایت ملی, یہ متشابہ آپ کے پیچھے پڑا رہتا ہے, متشابہ آپ کے پیچھے پڑا رہتا ہے, لوگوں کو قرآن کی آیتوں میں جو متشابہ آیات ہیں نا ان کے مطلب پوچھتا رہتا ہے, لوگ کنفیوز ہوتے ہیں. حضرت عمر نے کہا انشاءاللہ جب موقع ملے گا میں اس کو پکڑ لوں. قدرتی بات دیکھیے اس بندے کی قسمت غریب, وہ آیا حضرت عمر کے پاس, حضرت عمر سے ہی پوچھنا شروع ہو گیا, بس داری آتی دروا کا ترجمہ کیا. حضرت عمر نے کہا تو وہی تو نہیں جو لوگوں سے متشابہ آیات کے بارے میں پوچھتا رہتا؟ ہاں ہاں میں سمجھنے کے لیے پوچھتا ہوں. تو فتنہ ڈالنے کے لیے پوچھتا ہے. حضرت عمر نے اس کو درے مارے, اس کے بارے میں یہ آرڈیننس جاری کیا کہ معاشرے میں کوئی شخص جب تک یہ اس کی اصلاح نہیں ہوگی اس سے تعلق نہیں رکھتے. حضرت عمر بدعتیوں کے خلاف تھے, اس طرح کے لوگوں کے خلاف تھے جو دین کے اوپر حملہ کرنے والے تھے. ہاں شراب نوشی بہت بڑا جرم ہے, لیکن اس کی سزا جو شریعت میں مقرر ہے وہی ہے. ایک بندہ توبہ کرنا چاہتا ہے, اصلاح کرنا چاہتا ہے, اس سے معاشرتی بائیکاٹ کر دیا جائے؟ نہیں, یہ ایسے جرائم ہیں جن کی اصلاح ہو سکتی. اللہ رب العزت جو کہا گیا ہے سنا گیا اس کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے. واقعی کا معنی
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار मौलवी साहब ने ग्रामी कदर हजरत उमर ने जहां अदल और इंसाफ के अजीबोगरीब मज़ाहिर और मनाज़िर पेश किए वहीं पर कत्ल के हवाले से सहाबा के अंदर एक बगाव मौजूद था जो बाद लोग नाउबिल्ला आज सहाबा के इजमा सही फहम के बावजूद इबाम पेश करते हैं। क्या कि जो बंदा कत्ल किया जाए कुरान पाक कहता है नफ्स के बदले में नफ्स आंख के बदले में आंख कान के बदले में कान तो एक मकतूल के बदले में सिर्फ एक कातिल को कत्ल किया जाएगा ये भाम था। जैसे आज के मुनकिरीन ने हदीस के अंदर ये भाम फैलाया जाता है कि अल्लाह ने तो एक नफ्स के बदले में एक नफ्स का हुक्म दिया तुम दो को सजाए मौत दे देते हो। यह हजरत उमर का ऑर्डिनेंस है। एक बच्चा कम उम्र का कत्ल हुआ तफ्तीश की गई प्रोब किया गया पता चला इसके कत्ल में आठ लोग मुलव्वस हैं। आठ लोगों ने मिलकर प्लान किया आठ लोगों ने मिलकर इसको कत्ल किया। बाद में कहा जी दो शामिल नहीं थे प्लानिंग आठ की थी उन्होंने दो ने सिर्फ बुलाया हमला करने वाले इतने थे। हजरत उमर ने इस्लाम का तरीही कानून और फलसफा पेश किया ये हजरत उमर का ऑर्डिनेंस है जिसकी वजह से आज भी एक मकतूल के बदले में दस शामिलों सबको सजा दी जाती है। किस ऑर्डिनेंस के बदले हजरत उमर ने तरीही अल्फाज कहे थे पूरे अहले सनआ अगर इस एक बच्चे के कत्ल में शरीक पाए गवर्नर सबको कत्ल कर दे। एक कत्ल के बदले में ये जो एक नफ्स की बात है ये इनकार हदीस का फलसफा किया दो ने दोनों को कत्ल किया जाएगा या तीन ने तीनों को कत्ल किया जाएगा। यह हजरत उमर का ऑर्डिनेंस है और यह ऑर्डिनेंस याद रखिए यह भी हजरत उमर का वक्त की किल्लत है यह बात करके अपनी बात को खत्म करूंगा। हजरत उमर का यह मशहूर ऑर्डिनेंस है कौन सा सेल्फ डिफेंस का नाम सुना सेल्फ डिफेंस के जो खुद को हिफाजत करते हुए लड़ते हुए किसी बंदे को कत्ल कर यह एक आम माल की बात नहीं है। हजरत उमर के दौर में यह मशहूर वाकया पेश आया एक नौजवान एक चौराहे में कत्ल हुआ पड़ा था। हजरत उमर ने बहुत तफ्तीश की कि इसका कातिल कौन है नहीं मिला। हजरत उमर परेशान हो गए कहा यहां पे अहल गार मैं मुतय्यन करता हूं पूरे साल के लिए मुतय्यन किया उस जगह के ऊपर कि देखना इसी जगह से कातिल का सुराग मिलना। एक साल गुजर गया वहां पर एक बच्चा कोई फैन ज्यादा उम्र ने कहा जरूर कातिल का सुराग मिलने वाला इस बच्चे की परवरिश की है और इस बच्चे को कोई मिलने हैं मुझे खबर दे। ऐसा ही हुआ हजरत उमर की जो बसीरत थी जो फैन था उसके मुताबिक कुछ अर्सा गुजरा जिस औरत की ड्यूटी लगाई थी उस बच्चे को पालने की उसके पास एक इंसारी छापी है कि फला इसको देखना चाहती है बच्चे को किस हालत में। उस औरत ने कहा ठीक है वो तो पहले से इंतजार में थी ये कोई आएगा कहा लेके चलती हूं साथ ही हजरत उमर को इतला कर दी कि फला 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 इसको मंगवा लिया हजरत उमर ने तलवार भेजे आम किया उसके घर चल पड़े। अब बुजुर्ग साहबी एक अंसारी साहबी की बहन है और एक बुजुर्ग साहबी की बेटी है घर में दाखिल हुए क्या माजरा है क्या मामला मुझे सच बताने को मेरी गर्दन को कान से जुदा कर दिया जाएगा। वो कहने लगे अंसारी साहबी मेरी बेटी को उसका भाई कहने लगा हजरत उमर आराम से बोलिए हमने इसमें कोई ऐब नहीं देखा कहा मुझे तफ्तीश करने दो। तफ्तीश की क्या पता चला उस औरत ने बताया कि मेरे साथ ये मामला हुआ हमारे घर में गुड़िया रहती थी हमारे साथ घुल मिल गई उसने कहा मेरी एक बेटी है तब उसका बेटा कम उम्र था उसने बच्चियों की लिबास में मेरे घर भेजा मेरे साथ उसने बुराई का इर्तकाब किया मैंने अपना दिफा करते हुए पास खंजर था उसकी गर्दन में घुसा दिया वह मर गया उसको चुराहे में भेज दिया जहां पे आपने बदला मुकर्रर किया हुआ था ये उसी अमल का नतीजा ये बेटा उसी शख्स का मैंने इसको भी चुराहे में ठकवा दिया।
حضرت عمر ہیں، انہوں نے کوئی آرگیو کیا، صرف سکہ تھی، اور سکہ تھی اور اس کی بات سچی محسوس ہوئی۔ حضرت عمر آج کل کے دور میں سیلف ڈیفنس کے جتنے بھی قوانین ہیں، نعوذ باللہ، یہ کہا جاتا ہے اسلام کے اندر تو اگر غیر محرم گھر کے اندر جھانک رہا ہے اس کی آنکھ پھوڑنے کا حکم ہے، اور اگر وہ عزت کے اوپر حملہ آور ہو تو اگر جان بچاتے ہوئے اس کو قتل کیا جائے اس کا خون ضائع۔ حضرت عمر نے آرڈیننس جاری کیا، اس بچی کو میں سزا نہیں دوں گا، یہ بچی بہت نیک ہے۔ یہ حضرت عمر کا آرڈیننس ہے، سیلف ڈیفنس کے اندر اگر کوئی بچی اس کے ساتھ برائی ہو رہی ہو، اپنے آپ کو بچاتے ہوئے اگلے بندے کو قتل کر دے، اس کا خون ضائع ہو رہے گا۔ یہ بات ایک اور واقعے سے بھی ملتی ہے، انشاءاللہ اس واقعے کو آئندہ آنے والے خطبے میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ایک نہایت اہم اعلان کرنا مقصود ہے، بقیۃ السلف ہمارے بزرگ، ہمارے رہنما، ہمارے استاد، محدث، بہت بڑے شیخ پروفیسر ثناء اللہ خان صاحب انشاءاللہ اتوار کے دن مغرب کے وقت یہاں پر درس قرآن دے گی۔ آپ سے کئی مرتبہ یہ بات کہتا ہوں کہ اس طرح کے جب بزرگ آئیں تو آپ سب لوگ آیا کریں، اللہ کی قسم ہمارا عقیدہ آپ سب کو پتہ ہے، ہمارے اندر غلم نہیں ہے، مبالغہ نہیں ہے، لیکن یہ اللہ رب العزت کی ایسی ہستیاں شخصیات ہوتی ہیں کہ جن کی زیارت کرنے کے لیے لوگ سینکڑوں میل سفر کرتے ہیں، اور جب یہ بزرگ آپ کی مسجد میں آ جاتے ہیں آپ کو اور مجھے کیا چاہیے کہ اپنے گھر سے اٹھ کر ان کی زیارت بھی کریں، اور جو قیمتی الفاظ کے ان کو سنیں۔ آپ سب ساتھیوں نے اتوار کے دن ان کے درس میں شریک ہونا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔